बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से पिछले 2 दिनों से ना अच्छी खासी क़यास आराइयाँ शुरू हो गई हैं जी। पाकिस्तान के जो तज्ज़ियाकार हैं और वो तज्ज़ियाकार जो अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट के या मुक़तदरा के बहुत करीब तस्वुर करते हैं, उन सब का तो मानना बहरहाल ये है कि इमरान खान साहब की मुलाकात और इमरान खान साहब की जून से पहले, ईद से पहले रिहाई, और ये तमाम चीज़ें चल रही हैं। लेकिन कुछ सर, अब ज़ाहिर बात है, जब इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा ये कह दें कि नहीं, ऐसा मुमकिन अभी नहीं है, क्योंकि जब जब इमरान खान साहब कोई तहरीक की बात करते हैं तो फिर जानबूझ के आवाम को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को थोड़ा गुमराह करने के लिए बातें जानबूझकर फैलाई जाती है। नहीं सर, रात को कुछ है जिसकी पर्दादारी है। अच्छी बात है, चीज़ों को थोड़ा मीडिया से ज़रा दूर रखें, क्योंकि इससे पहले मैं कह रहा हूँ तो मुझे इतना यकीन नहीं, तो सुनने वालों को कितना ज़्यादा, और स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत रखने वाले, इमरान खान साहब से मोहब्बत रखने वालों के मोराल के साथ तो काफ़ी ज़्यादा होगा ना। तो ये भी कम्युनिकेशन के अंदर ये बातें भी बड़ी कभी समझी जाती हैं कि ये बड़ा मैटर करता है, किसी को बार बार किसी का मोराल डाउन करना, और डिफेंस अच्छा तस्वुर किया जाता है इस सिलसिले में। लेकिन जो 3 से 4 चीज़ें हैं, मैंने बोला इंटरनेशनल जरीदे भी अब गवाही दे रहे हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई नज़दीक आ चुकी है। लेकिन मैं एक पॉइंट आपके सामने इस्टेब्लिश करना चाहता हूँ, कल मैं प्रोग्राम में भी बात कर रहा था इस पर। 3 चीज़ें ना मेरे लिए बड़ी मानी खेज़ हैं। एक तो अचानक से ट्विटर का ओपन हो जाना, क्योंकि यही सोशल मीडिया वॉरियर, यही वो जो लोग नफाक फैलाते हैं, फसाद फैलाते हैं, यही तमाम चीज़ें ISPR के थ्रू हम तक पहुँच रही थी ना। जो जिनको कीबोर्ड वॉरियर कहा जाता था, जिनकी ज़ुबान बंद करवाई जाती थी, उनकी मौजूदगी में ही अचानक जंग के दिनों में उनके होते हुए ही तो दोबारा से ट्विटर या एक्स खोल देना, ओपन कर देना, ये बड़ा मैटर करता है। इसका मतलब है कहीं किसी जगह पर बात हुई है। दूसरा, इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा 2.5 से 3 महीने से इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात नहीं होती। फिर अचानक अदालत के हुक्म तो पहले भी थे, सब चीज़ें तो पहले भी थी, सुप्रीडेंट तो पहले भी लिख के दे रहा था, ये तमाम चीज़ें थी, उनकी मुलाकात हो जाना। तीसरा, 190 मिलियन पाउंड केस में बरियत या सज़ा मौतली के हवाले से जो केस लग नहीं रहा था उसका लग जाना। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं डॉट्स में थी ना। तो फिर नजम सेठी और मुख्तलिफ लोग सामने आ गए। अब सर, खबर दे रहा है साउथ एशिया इंडेक्स। ये साउथ एशिया इंडेक्स वही है जिसने सबसे पहले ये खबर शेयर की थी कि चाइना विल बी डिलीवरिंग J-35 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर जेट्स टू पाकिस्तान वेरी सून। ये इसने खबर दी थी। अच्छा, इसका थोड़ा सा क्रेडिबिलिटी ये है, एक तो वेरीफाइड है। दूसरा, टेलिंग डेटा ड्राइवन स्टोरीज फ्रॉम द साउथ एशिया एंड बियॉन्ड विद फोकस ऑन इकोनॉमी, पॉलिटिक्स, डिप्लोमेसी एंड डिफेंस। ठीक है सर, ये मीडिया एंड न्यूज़ से रिलेटेड है जी। 2019 में है, 1,94,000 इनके फॉलोअर हैं, और इंडिया में इनकी भी बहुत ज़्यादा फॉलोइंग है। इनकी खबरें जो हैं मैटर करती है जी। साउथ एशिया इंडेक्स ने रात को ही खबर दी है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब लाइकली टू बी रिलीज फ्रॉम जेल सून। ये बहुत जल्द इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म रिहा होने जा रहे हैं, अलॉन्ग विद हिज क्लोज एड्स, अपने साथियों, करीब तरीन साथियों के हमरा। करीब तरीन साथी कौन है? शाह महमूद कुरैशी हैं जी, यास्मीन राशिद साहब हैं जी, एजाज चौधरी साहब हैं, महमूद रशीद साहब हैं, उमर चीमा साहब हैं। ये तमाम अफराद हैं ना, उन्हें क्या, उनके साथ वो अनकरीब रिहा होने जा रहे हैं। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज़ लाइकली टू विजिट वेस्टर्न कैपिटल्स, यानी मगरबी दुनिया के दारुल हुकूमतों में वो जाएंगे, टू ब्रीफ देम अबाउट इंडियन अटैक ऑन पाकिस्तान एंड अबाउट पाकिस्तानी रिस्पॉन्स। बड़ी बात है। उन्हें कि इमरान खान साहब रिहा भी होने जा रहे हैं और वो मगरबी ममालिक के दारुल हुकूमतों में जाके बताएंगे इंडिया के अटैक से मुतालिक। सर, ये कुछ छोटी खबर नहीं है। मेरे लिए इम्पोर्टेंट है कि इमरान खान साहब ना सिर्फ रिहा होंगे बल्कि वेस्टर्न ममालिक के अंदर। चलो जी, ये बात समझ में आई। अच्छा, ये खबर आई तो मैंने इसको वज़न दिया। अच्छा, इसके बाद ना, मैं एक साहब और हैं जो हुकूमती हलकों के करीब भी नहीं है, लेकिन बात उनकी मैं डिनाई नहीं कर सकता। मज़हर बरलास साहब हमारे बड़े भाइयों की तरह हैं, और बड़े भाइयों की तरह हैं, और उनकी बातें दुरुस्त भी होती हैं, उनकी खबरें दुरुस्त भी होती हैं ना। मज़हर बरलास साहब क्या कहते हैं कि आपको एक अहम खबर दे रहा हूँ, PTI के हलकों के बहुत करीब तस्वुर किए जाते हैं। मज़हर बरलास साहब कहते हैं, और कोई, मैं कह रहा हूँ, सरकारी और वो जिसे कहते हैं सिक्योरिटी ज़राए के करीब नहीं, खबर, अच्छा जर्नलिस्ट है, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जी। उन्हें कि खबर आपको अहम दे रहा हूँ कि आइनी और कानूनी रास्तों के ज़रिए
عمران خان عید سے پہلے رہا ہونے جا رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی، عمر چیمہ، میاں محمود رشید اور ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت باقی رہنما بھی آئینی اور قانونی راستوں کے ذریعے عید سے قبل رہا ہو جائیں گے۔ سب کی عید گھروں پر ہوگی۔ ٹھیک ہے سر، یہ ایک دوسرا وٹنس آ گئی، دوسری گواہی آ گئی۔ اللہ کرے، میں کہہ رہا ہوں اللہ نظر بد سے بچائیے، سارا کام ہو جائے، میری بھی یہی خواہش ہے جی۔ یہ پولیٹیکل ہارمنی ہے، یہ بنی رہے، میری بھی یہ سب خواہش ہے۔ اس کے بدلے میں کیا ہونا ہے، یعنی ہونا سب کچھ قانون کے اور اس کے دائرے میں ہے۔ نیکسٹ ویک میں، یعنی کل سے جو ویک ہے اس کے اندر ہمیں بہت سی چیزیں میرے اور آپ کے سامنے کلیئر ہو جائیں گی۔ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، ہاں ایسے میں DW کو، جی ہاں یہ جرمنی کا ایک نیوز ادارہ، اس کو انٹرویو دیا زلفی بخاری صاحب نے۔ تو زلفی بخاری صاحب کیا کہتے ہیں کہ فوج کا امیج بہتر ہونے سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ عمران خان اور تحریک انصاف کبھی نہیں چاہیں گے کہ فوج کا امیج عوام میں خراب ہو۔ ہماری فوج کی اور سیاسی جماعتوں کی قیادت سے اختلافات ضرور ہیں، ہم چاہتے ہیں ادارے آئینی حدود میں رہ کر کام کریں۔ تو بڑی تہنیتی یہ جملے ہیں، بڑے عمدہ جملے ہیں، بہت ہی عمدہ جملے، اور میں کہیں نہ میں اپنی اسٹیبلشمنٹ کے چہرے پہ ریلیکسیشن بھی دیکھ رہا ہوں۔ میں آرمی چیف کے، DGISPR کے، میں مختلف میٹنگ دیکھ رہا ہوں، تو بینگ اے کمیونیکیشن کا اسٹوڈنٹ کے ہونے کے ناطے نا میں کہیں کچھ ایسے دیکھ رہا ہوں کہ کچھ چیزیں آن ایز گئی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ کل DGISPR اپنے جس اسکول سے وہ پڑھے میں، اس ICB سے اس اسکول میں گئے اور بچوں سے انہوں نے بات کی، چاہے اس کے کہ انہوں نے بچوں سے بات کر کے وہی گفتگو کی جس سے متعلق تھا کہ اچھا اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں محسوس ہو رہا تھا۔ انہوں نے کہا آپ کو لوگ کہتے تھے، بچوں کو کہتے ہیں، آپ کو لوگ کہتے تھے نا کہ یہ اپنا کام نہیں کرتے، یعنی فوج اب اپنا کام نہیں کرتے، سیاستوں کے اندر مختلف چیزوں کے حکومتی عملداریوں کے اندر ہیں، آپ کو لوگ کہتے تھے نا کہ ہم اپنا کام نہیں کرتے۔ آپ بیٹا اب ان سے سوال کرو گے کہ کیا فوج نے اپنا کام کیا یا نہیں، یعنی انڈو پاکستان جنگ کے اندر جو فتح حاصل کی ہے، کیا اب ان کا احتساب نہیں کرو گے کہ تم کون ہوتے تھے جو اپنی فوج اور افسران کے خلاف باتیں کرتے تھے؟ تو DGISPR کو کہیں نہ کہیں لگی ہوئی ہے یہ باتیں، ان تک خبریں ساری پہنچ رہی ہیں۔ تو ISPR صاحب میں ہی آپ کو بتا دیتا ہوں، جو آپ کا کام تھا وہ آپ نے کیا اور بڑے زبردست طریقے سے کیا، آپ کو اس کو اپریشیٹ کرنا ہی کرنا ہے ہمیں، اور پوری قوم کی دعائیں بھی اور قوم بھی آپ کے ساتھ تھی۔ جو کام آپ کا تھا سیکیورٹی سے ریلیٹڈ وہ آپ نے کیا۔ جب آپ دوسرے کاموں میں پڑیں گے تو سر تنقید تو ہوگی، وہ چاہے اب ہوگی، چاہے کل ہوگی، چاہے پرسوں ہوگی، وہ ہمیشہ سے اس سلسلے میں تنقید ہر حالت کے اندر ہوگی۔ اچھا اس کے ساتھ اٹیچ کروں میں اگر اسد کیسر صاحب کو، جی اسد کیسر صاحب کیا کہتے ہیں، سینئر رہنما ہے، وہ کہتے ہیں حکومت سے مذاکرات کے سلسلے میں انہوں نے رات کو ایک اسٹیٹمنٹ دینے کا، ہماری مشاورت جاری ہے، ہماری کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی جو ہے اس پہ بات چیت ہوگی، پھر دوبارہ عمران خان صاحب سے مشاورت ہوگی، اس کے بعد ہم کوئی سالڈ جواب دے سکیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں کچھ بات پک رہی ہے۔ ہاں علیمہ خان صاحب کا بنتا ہی نہیں ہے ماننا، علیمہ خان صاحب کو امید بننا بنتے نہیں ہیں، اتنی بار ان کی بہنوں کی امیدیں ٹوٹی ہیں، اتنی بار ہوئی ہیں، تو ایسا ہے۔ ہاں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کل باقاعدہ طور پر شہباز شریف صاحب نے کانٹیکٹ کیا ہے، اور اوور دا آن گوئنگ کراسنگ بلاول ول لیڈ اے ہائی لیول ڈیلیگیشن ٹو کی ورلڈ کیپٹل۔ بلاول صاحب دنیا بھر میں اب جائیں گے جی، دنیا بھر کے دارالحکومتوں میں، انکلوڈنگ واشنگٹن، لنڈن، برسلز اینڈ پیرس، ٹو بریف دا انٹرنیشنل کمیونٹی آن انڈین ایگریشن، یعنی انڈیا کے اس جسے کہتے ہیں نا جس کمپلیکس کے اندر انڈیا مبتلا ہو کے یہ جارحیت کی طرف آمادہ ہے، اس سے دنیا کو آگاہ کریں گے بلاول صاحب۔ بلاول صاحب کے ساتھ ہوں گے خرم دستگیر خان، ہینا ربانی کھر، جلیل عباس جیلانی اور مصدق ملک صاحب۔ طارق فاطمی صاحب جو ہیں وہ رشیا کا وزٹ کریں گے سیپریٹلی۔ تو یہ بلاول صاحب نے بھی کہا I was contacted earlier today by Prime Minister شہباز شریف صاحب who requested that I lead a delegation of President Pakistan present Pakistan's case for peace on the international stage. I am honored to accept this responsibility and remain committed to serving Pakistan in these challenges time. اب میں نے آپ کو ادھر گلوبل ٹائمز کے متعلق بتایا کہ جنہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ عمران خان صاحب یہ کہیں تو بڑی بات ہے، تو ایسے ہی لوگ ہیں جن کی دنیا سنتی بھی ہے اور سمجھتی بھی ہے، تو دس از گڈ۔ ہاں مجھے اچھا لگا کل آرمی چیف صاحب راولپنڈی اسٹیڈیم میں تھے، کتنا زبردست تماچا ہے نریندر مودی کو، کتنا زبردست تماچا ہے کہ ان میدانوں کی رونقیں تباہ کرنے کے لیے تم نے براموس میزائل مارے تھے نا، ہم نے تمہیں بھی مارا، تمہارے جہاز بھی مارے، تمہاری ایئر بیسیں بھی اڑائیں، ہم نے تمہارے S-400 کو بھی تباہ کیا، ہم نے تمہارے برگیڈ ہیڈ کوارٹر کو بھی تباہ کیا، دیکھو ہمارے میدان آباد ہے۔ بڑا سٹرونگ میسیج ہے، بہت ہی سٹرونگ میسیج ہے۔ راولپنڈی وزیر داخلہ تھے، DGISPR ان کے ساتھ تھے،
ہاں سلمان اقبال صاحب ان کے ساتھ ہے، جس کے لیے میرے پاس ریزرویشن ہے. سلمان اقبال کا کریکٹر کلیئر نہیں ہے، کلیئر نہیں ہے، بہت سے لحاظ سے کلیئر نہیں ہے، ٹیکس کے لحاظ سے کلیئر نہیں ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کافی چیزیں ان کی ایسی ہیں. میں ارشد بھائی کے حوالے سے ان کی والدہ نے ان کو درخواست میں ان کا نام لکھا ہوا ہے، بہت سی چیزوں کے حوالے سے کلیئر نہیں ہے. پر آرمی چیف کی ادھر موجودگی بذات خود ایک بہت بڑا بیسس تھا انڈیا کے لیے، مجھے ایسا لگتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق آپ آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.